एपिसोड 144। हम फोन की घंटी बजने के इंतजार में बैठे थे। वकार ने बताया कि किसी भी वक्त उस आदमी का फोन आ सकता है। मैंने वकार को अच्छी तरह समझा दिया था कि उसे उस पुरस्कार आदमी से क्या कहना है। मैं और तैमूर पुरसुकून थे, अलबत्ता वकार इस्तिराब में मुब्तला था और बार बार घड़ी देख रहा था। अचानक टिंग डोंग की आवाज के साथ फ्लैट की कॉल बेल बज उठी। वकार बुरी तरह उछल पड़ा। मैंने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा, फिर वकार से पूछा, इस वक्त कौन आ गया? पता नहीं, वकार ने जवाब दिया, फिर मुस्तरब होकर उठ खड़ा हुआ। मैं देखता हूँ। बैठ जाओ। तैमूर, तुम देखो। तैमूर ने रिवॉल्वर निकालकर हाथ में पकड़ा और दरवाजे के पास जाकर बोला, कौन है? अरे यार, मैं हूं इरफान, दरवाजा खोलो। बाहर से किसी ने झंझलाकर कहा। मैंने तैमूर को दरवाजा खोलने का इशारा किया। मेरा रिवॉल्वर भी इस दौरान में बाहर आ चुका था। मैं कमरे के ऐसे गोशे में चला गया जहां से तैमूर को कवर कर सकूं। वकार को मैंने बाथरूम में बंद कर दिया था। तैमूर ने आहिस्तेगी से दरवाजा खोल दिया। दूसरे लम्हे एक स्मार्ट और खुशपोश नौजवान अंदर दाखिल हुआ। वो तैमूर को देखकर ठिठका। वकार कहाँ है? वो जरा सदर तक गया है। सदर गया है? इरफान के लहजे में हैरत थी। फिर वो चौंक कर बोला, मगर आपने अभी तक अपना तारुफ नहीं कराया। मेरा नाम अकबर है। वकार मेरा बहुत पुराना दोस्त है। मैं आज ही लाहौर से आया हूँ। हैरत है, वकार ने कभी आपका तस्करा नहीं किया, हालांकि मैं उसके सब दोस्तों को जानता हूँ। इरफान ने कहा, बस इत्तेफाक है। बैठिए ना, मैं आपको कोल्ड ड्रिंक पिलाता हूँ। शुक्रिया, मुझे इजाजत दें, असल में मुझे एक जरूरी काम से जाना है। ऐसी भी क्या जल्दी है इरफान साहब? मैंने अचानक कहा और कमरे के गोशे से निकलकर उसके सामने आ गया। मैंने उसके कोट के नीचे बगली होस्टर और गन की मौजूदगी महसूस कर ली थी। वो मुझे देखकर यूं उछला जैसे बिच्छू ने डंक मार दिया हो। ज्यादा हैरत उसे उस रिवॉल्वर पर थी जिसे मैंने छुपाने की कोशिश नहीं की थी। आप कौन है? आप? और मैं खुदाई फौजदार हूँ। दरवाजा बंद कर दो और इस अंदरूनी कमरे में ले चलो। तैमूर ने आगे बढ़कर दरवाजा बंद किया और माहिराना अंदाज में इरफान की तलाशी ले डाली। उसके बगली होल्स्टर से .32 का एक पिस्टल बरामद हुआ। इसके अलावा उसकी जेब में उसका पर्स था, छोटा सा कंघा, रुमाल और शर्ट की सामने वाली जेब में अमेरिकन डॉलर्स और 2-3 विजिटिंग कार्ड्स थे। तलाशी लेने के बाद तैमूर ने उसे गर्दन से पकड़कर अंदरूनी कमरे की तरफ धकेल दिया। देखिए, आप मेरे साथ बहुत ज्यादती कर रहे हैं। मैं कोई चोरो चक्का या उठाई गिरा नहीं हूं। अब वो काफी हद तक संभल चुका था। वकार को दोस्त कहने के बाद भी तुम ये बात कर रहे हो? बाय द वे, तुम्हारा जरिया माश क्या है? मेरा मतलब है सोर्स ऑफ इनकम। मैं एक मल्टीनेशनल फर्म में सेल्स मैनेजर हूं और तुम झूठ बोलते हो। तैमूर ने दरश लहजे में कहा, ना तुम्हारा नाम इरफान है और ना मुझे तुम किसी मल्टीनेशनल कंपनी के सेल्स मैनेजर लगते हो। इस दौरान में हम अंदरूनी बेडरूम में पहुंच गए थे। ये तुम्हारा अपना शनाख्ती कार्ड है ना? इस पर तो कुछ और ही नाम है। वो दरअसल इरफान मेरी उर्फियत है, वैसे नाम तो मेरा दूसरा है। और ये खिलौना साथ लिए क्यों घूम रहे हो? क्या मल्टीनेशनल कंपनीज का सेल्स मैनेजर पिस्टल के जोर पर सेल्स कर रहे हैं आजकल? ये तो मैंने सेल्फ डिफेंस के लिए रखा है। इरफान का खौफ आहिस्ता आहिस्ता दूर होता जा रहा था। तैमूर ने आगे बढ़कर उसके मुंह पर इतनी जोर से थप्पड़ मारा कि उसकी आवाज पूरे फ्लैट में गूंज कर रह गई। तुम शुरू से ही झूठ बोल रहे हो। अब अगर एक लफ्ज भी झूठ बोला तो तुम बोलने के काबिल ही नहीं रहोगे। इरफान या अरशद इस्तेज़ाई अंदाज में हंस पड़ा। उसके होंठों से खून की एक पतली सी लकीर बहकर उसकी थोड़ी तक आ रही थी। फिर वो हिज़ियानी अंदाज में बोला, तुम इस फ्लैट में मुझे कत्ल नहीं कर सकोगे। ये शहर का गुंजान इलाका है और कोई एक फ्लैट में जोर से बोले भी तो आवाज दूसरे फ्लैट तक जाती है। तैमूर के चेहरे पर शफाफ मुस्कुराहट नमूदार हुई। माय डियर, आवाज तो उस वक्त आएगी जब वो तुम्हारे हलक से बरामद होगी। मैं तुम्हें रिवॉल्वर या पिस्टल से नहीं बल्कि हाथों से गला घोट कर मारूंगा। मगर क्यों? मुझसे तुम्हारी क्या दुश्मनी है? इरफान ने थूक निकल कर कहा, बस यूं ही शौकिया। मैं इस दुनिया में झूठ का वजूद बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसीलिए हर झूठे आदमी को हलाक करके मुझे खुशी होती है। इरफान का चेहरा सुध गया। मैंने तैमूर से कहा, अभी तो बहुत वक्त है, तुम ऐसा करो जब तक कॉफी तैयार कर लो। यूं भी किसी को हलाक करने से पहले कुछ खिला पिला कर मारना चाहिए। मैं दरअसल तैमूर को वहां से हटाकर इरफान की हमदर्दियां हासिल करना चाहता था। वो मेरा इशारा समझकर कमरे से निकल गया। मेरा साथी जहनी मरीज है। मैंने उसके जाने के बाद तबसरा किया। इसके लाशोर में ना जाने क्या बात बैठ गई है कि मामूली से झूठ भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसके इसी जुनून की भेंट अब तक 17 अफराद चढ़ चुके हैं। और तो और इसने तो एक दफा अपनी सगी बहन को भी मारने में कोई कसर ना छोड़ी थी। उसके बाद इसे पागल खाने पहुंचा दिया गया।
ابھی حال ہی میں یہ وہاں سے واپس آیا ہے۔ واپس کیا آیا ہے بلکہ فرار ہوا ہے۔ میں خود اس سے پیچھا چھڑانے کے چکر میں ہوں، نہ جانے کب سوتے میں میرے گلے پر چھری پھیر دے۔ میری باتیں سن کر عرفان مزید دہشت زدہ ہو گیا۔ وہ سہمے ہوئے لہجے میں بولا، میں نے تجھ سے کوئی جھوٹ بھی نہیں بولا۔ میرا نام تو ارشد ہے مگر عرفیت عرفان ہے۔ اس کی تصدیق تو وقار بھی کر دے گا، اور مجھے جھوٹ بولنے کی بھلا ضرورت بھی کیا ہے؟ مگر یہ جو تم پسٹل جیب میں لیے گھوم رہے ہو، اس کا کیا جواز ہے؟ کوئی بھی شریف آدمی یہ مسلح ہو کر نہیں گھومتا۔ دیکھو، اگر تم مجھے اصل صورتحال بتا دو تو شاید تمہاری جان بچ جائے، ورنہ میرا ساتھی تو تمہاری موت کا فیصلہ کر ہی چکا ہے۔ کیا آپ لوگ وقار کے آنے تک انتظار نہیں کر سکتے؟ وہ زیادہ بہتر طریقے سے صورتحال کی وضاحت کر سکے گا۔ اسی وقت تیمور کافی کی ٹرے لے کر آ گیا۔ اس نے جان بوجھ کر اتنی دیر لگائی تھی۔ وقار کے آنے پر کیا فرق پڑے گا؟ میں وقار کی وجہ سے تو اس چکر میں پھنسا ہوں۔ میں تو واقعی شریف آدمی ہوں۔ اگر واقعی یہی بات ہے تو ہمیں وقار کو بھی بلانا پڑے گا۔ پھر میں تیمور سے مخاطب ہوا، جاؤ وقار کو لے کر آؤ، مگر اس کے جھوٹ سچ کا تجزیہ کرنے مت بیٹھ جانا۔ تو کیا وقار بھی یہی ہے؟ تمہارا کیا خیال ہے کہ ہم اسے واقعی آزاد چھوڑ دیتے؟ میں نے تنزیہ لہجے میں کہا، ویسے آپ لوگوں کا تعلق کس ایجنسی سے ہے؟ عرفان نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ اس سے پہلے کہ میں جواب دیتا، تیمور وقار کو لے کر آ گیا۔ عرفان کو دیکھتے ہی وقار کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی۔ تم آج کیسے آ گئے؟ ضروری نہیں کہ میں ہفتے کو ہی آؤں، اس سے پہلے بھی تمہاری ضرورت پڑ سکتی ہے۔ عرفان کی زبان سے ہفتے کا ذکر سن کر میں چونکا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اب تک وقار بھی مجھ سے جھوٹ بول رہا تھا۔ ہاں، اب تم شروع ہو جاؤ، میں نے عرفان سے کہا۔ تم وقار کی موجودگی میں ہی بات کرنا چاہتے ہو نا؟ میں نے اب تک واقعی آپ لوگوں سے کوئی جھوٹ نہیں بولا، عرفان نے کہا۔ نام کے سلسلے میں بھی یہ ہے کہ عرفان میری عرفیت ہے، لوگ عموماً مجھے اسی نام سے پکارتے ہیں۔ رہا یہ سوال کہ میں مسلح ہو کر کیوں گھومتا ہوں، تو یہ میری مجبوری ہے۔ اور وہ مجبوری کیا ہے؟ تیمور نے تنزیہ لہجے میں پوچھا۔ وہی مجبوری جو تمہارے ساتھ ہے، تم بھی تو مسلح ہو، اور آدمی اسلحہ کیوں رکھتا ہے یہ تم بھی اچھی طرح جانتے ہو۔ میں نے یہ جھوٹ ضرور بولا تھا کہ میں کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازم ہوں۔ اب تم سچ سننا ہی چاہتے ہو تو سنو، مگر سچ بہت کڑوا ہوتا ہے۔ اگر تم گھما پھرا کر بات کرنے کی بجائے سیدھے طریقے سے بتا دو تو ہمارا وقت بھی بچے گا اور انرجی بھی۔ میں ایک دہشت گرد ہوں، اس نے یوں اطمینان سے کہا جیسے دہشت گرد ہونا بھی کوئی معزز پیشہ ہے۔ اور وقار کو بھی تم ہی نے سراہ پر لگایا ہے؟ میں نے پوچھا۔ وقار کافی عرصے سے بے روزگار تھا، اس پر 2 چھوٹے بھائیوں اور 3 جوان بہنوں کا بوجھ ہے۔ میں نے تو صرف اس کی مدد کی تھی، میں خود بھی اسی صورتحال سے 2 4 ہوں۔ مجھ پر بھی ماں باپ اور 2 بہنوں کی ذمہ داریاں ہیں۔ اب تم نے سچ ہی بولنے کو کہا ہے تو مجھے ٹوکنا مت۔ میں نے ایم میں بہت امتیازی نمبروں سے پاس کیا تھا۔ میرا خیال تھا کہ تعلیم مکمل ہونے کے بعد ہمارے گھر کے تمام دلدر دور ہو جائیں گے۔ میرے ماں باپ نے اپنا پیٹ کاٹ کر مجھے اعلیٰ تعلیم دلائی تھی، ان کی آنکھوں میں مستقبل کے سنہرے خواب تھے۔ بہن بھائی خوش تھے کہ وہ اورنگی ٹاؤن کی کچی آبادی سے کسی معقول جگہ منتقل ہو جائیں گے، مگر میری ڈگری کسی کام نہ آ سکی۔ شروع میں مجھے انتہائی معمولی ملازمتوں کی آفر ہوئی، مگر میرے ذہن پر تو گھر والوں کی تقدیر بدلنے کا بھوت سوار تھا۔ میں سوچتا تھا کہ اگر یہی ملازمت کرنا تھی تو پھر کالج اور یونیورسٹی میں اتنے برس ضائع کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ ملازمت تو مجھے میٹرک کے بعد بھی مل سکتی تھی، اور ان برسوں میں تو میں تھوڑی بہت ترقی بھی کر سکتا تھا۔ پھر 2 سال تک مختلف دفتروں کے دھکے کھانے کے بعد میں نے یہی سوچا کہ اب مجھے کوئی بھی ملازمت کر ہی لینا چاہیے۔ میں اس دوران میں ٹیوشن کر کے کسی نہ کسی طرح گزارا کر رہا تھا۔ پھر اچانک میری ملاقات نوید سے ہو گئی۔ وہ ان دنوں امریکہ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے آیا تھا اور یہاں بڑے پیمانے پر کوئی کاروبار کرنے کا منصوبہ بنا رہا تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس نے کورنگی کے انڈسٹریل ایریا میں ایک ایسی مل مشینری سمیت خریدی جس کا مالک ملک سے باہر جا رہا تھا۔ وہ کمپنی صابن، واشنگ پاؤڈر، شیمپو اور اسی طرح کی دوسری اشیاء صرف بناتی تھی۔ نوید نے مجھے اپنی کمپنی میں سیلز مینیجر کی آفر کی تو میں حیران رہ گیا۔ تنخواہ بھی خاصی معقول تھی۔ اس نے مجھ سے یہ بھی کہا کہ تمہارا کوئی دوست بے روزگار ہو تو اسے بھی لے آؤ۔ میں اپنے 1 2 دوستوں کو بھی لے گیا۔ میں نے وہاں جی جان سے کام شروع کر دیا، مگر ایک بات مجھے بری طرح کھٹک رہی تھی کہ نوید فیکٹری میں صرف سامان کی فلنگ کرتا تھا۔ وہ مارکیٹ سے 2 نمبر کا مال خرید لیتا اور اسے ڈبوں میں بھر کے بازار میں بیچ دیتا۔ چند مہینے اسی طرح چلتا رہا۔ مال کی خراب کوالٹی ہونے کے باوجود مجھے کمپنی میں کسی قسم کا خسارہ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ چند ایک دکانداروں نے اس شرط پر مال رکھا کہ فروخت کرنے پر ادائیگی کریں گے۔ میں صورتحال سے سخت پریشان تھا۔ نوید نارتھ نازم آباد کے ایک بنگلے میں رہتا تھا۔
ایک دن میں وہاں سے گزرا تو مجھے خیال آیا کہ نوید سے بھی ملتا چلوں۔ اس وقت رات کے 10 ساڑھے 10 بج رہے تھے۔ نوید کو تو یوں بھی رات کو دیر تک جاگنے کی عادت تھی۔ آفس میں اس سے تفصیلی ملاقات نہیں ہو پاتی تھی۔ میں نے سوچا اس موقع پر اس سے کاروباری امور پر بھی تفصیلی گفتگو کروں گا اور ایک عدد گرما گرم کافی بھی پیوں گا، کیونکہ اس دن سردی بہت شدید تھی۔ نوید نارتھ ناظم آباد کے بلاک اے میں رہتا تھا۔ اس بلاک میں عموماً بڑے بڑے بنگلے ہیں۔ میں نے اپنی گاڑی باہر چھوڑی اور کال بیل بجانے ہی والا تھا کہ گاڑی کی آواز سن کر نوید کا چوکیدار گیٹ پر نمودار ہوا۔ میں وہاں اکثر جاتا رہتا تھا، اسی لیے چوکیدار نے کسی حیرت کا اظہار نہیں کیا۔ پورچ میں نوید کی گاڑی کے پیچھے ایک ہونڈا سیوک بھی کھڑی تھی۔ میں نے چوکیدار سے پوچھا، کیا صاحب کے پاس کوئی مہمان آیا ہے؟ ہاں صاحب، وہ تو کافی دیر سے ادھر ہے۔ صاحب نے کہا تھا کہ کسی کو اندر مت آنے دینا، مگر آپ تو صاحب دفتر کا آدمی ہے نا؟ یہ کہہ کر اس نے راستہ چھوڑ دیا۔ میں کوریڈور میں داخل ہوا تو دبیز کارپٹ کی وجہ سے کوئی آہٹ پیدا نہ ہوئی۔ میں جانتا تھا کہ نوید اس وقت ڈرائنگ روم میں ہوگا۔ میں سیدھا ادھر ہی بڑھ گیا۔ ڈرائنگ روم کا دروازہ کھلا تھا اور اندر سے باتوں کی آواز آ رہی تھی۔ میں کمرے میں داخل ہونے ہی والا تھا کہ اندر کی گفتگو سن کر ٹھٹک کے رک گیا۔ کوئی بھاری آواز میں کہہ رہا تھا، تم نے یہاں بہت وقت اور پیسہ ضائع کر دیا ہے وکرم، مگر اس کا آؤٹ پٹ کچھ بھی نہیں ہے۔ میں موقع کی تلاش میں ہوں سر۔ میں نے اپنے آدمی جگہ جگہ پھیلا تو دیے ہیں، بس کسی ایک بہانے کی دیر ہے، پھر یہ شہر بارود کا ڈھیر بن جائے گا۔ مگر جلدی، مجھے فوراً رزلٹ چاہیے۔ ہائی کمانڈ نے مجھے خاص طور پر یہاں بھیجا ہے۔ وہ حرامزادہ کامران بھی آج کل یہی ہیں۔ بس ایک دفعہ سے آمنا سامنا ہو جائے، پھر میں اسے بتاؤں گا کہ میں ونود پانڈے نہیں، گوپال داس ہوں۔ میرے نام کی دہشت سے کشمیر کے بڑے بڑے جھوٹ اگروادی لرزتے ہیں۔ میں کشمیر سے اسی حرامزادے کا سر کچلنے کے لیے پاکستان آیا ہوں۔ اس کے لیے تو میں ہی کافی ہوں سر، نوید نے کہا۔ اچانک کوئی کمرے میں سے جھپٹ کر میرے سامنے آ گیا۔ میں بوکھلا کر رہ گیا۔ کون ہو تم؟ وہ بولا تو مجھے اندازہ ہوا کہ وہ گوپال داس ہے۔ میں عرفان، میرا مطلب ہے ارشد ہوں سر۔ نوید صاحب کی فیکٹری میں سیلز مینیجر ہوں۔ ادھر سے گزرا تھا تو میں نے… اندر چلو۔ اس نے درش لہجے میں ڈرائنگ روم کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے لہجے سے زیادہ خوفناک وہ گند تھی جو اس نے کمرے سے باہر نکلتے ہی مجھ پر تان لی تھی۔ اس کے پیچھے پیچھے نوید بھی باہر آ گیا۔ میں نے نوید کی طرف پر امید نظروں سے دیکھا، مگر اس وقت اس کے چہرے پر عجیب سی وحشت تھی۔ اس نے بھی سرد لہجے میں کہا، اندر چلو۔ تم یہاں کب آئے؟ میں ابھی یہاں آیا ہوں، میں نے ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ وکرم، یہی تمہارا آؤٹ پٹ ہے؟ تمہیں پتہ بھی نہیں چلا کہ باہر کوئی موجود ہے؟ اس پر تم دعویٰ کر رہے ہو کامران کی ہلاکت کا۔ بس تم میں اور مجھ میں یہی فرق ہے، میں ہر وقت اپنی آنکھیں اور کان کھلی رکھتا ہوں۔ مجھے حیرت ہوئی کہ گوپال داس نوید کو وکرم کہہ کر کیوں مخاطب کر رہا ہے۔ پھر مجھے ان کی گفتگو یاد آئی، مگر مجھے زیادہ سوچنے کا موقع نہیں ملا۔ اس حرامزادہ نے ہماری نہ جانے کتنی باتیں سن لی ہیں، اب اسے زندہ چھوڑنا بے وقوفی ہے۔ تم ابھی سے اپنی گاڑی میں لے جاؤ اور سسرے کا جھٹکا کر کے کہیں پھینک دو۔ میرا جسم سر سے پاؤں تک پسینے میں نہا گیا۔ سر، اسے مارنے کے بجائے ہم اس سے کام بھی تو لے سکتے ہیں۔ اگر اس نے ہمارے کہنے پر عمل نہ کیا تو خیر یہ تو مارا جائے گا ہی، اس کی بہنیں مڈل ایسٹ کے کسی ملک میں بیچ دی جائیں گی۔ نہیں، میری بہنوں کا نام مت لو، تم لوگ جو کہو گے میں کروں گا، مگر ریوالور چلانا آتا ہے؟ گوپال نے میری بات کاٹ دی۔ خیر، نہیں بھی آتا تو وکرم تجھے ایک ہفتے میں سکھا دے گا، مگر ایک بات اچھی طرح یاد رکھنا، ہمارے کہنے کے خلاف کیا تو تم جو کہو گے میں وہی کروں گا۔ میری آنکھوں میں بے اختیار اپنے معصوم بہن بھائیوں کے چہرے گھوم گئے۔ پھر وکرم نے واقعی مجھے ایک ہفتے میں نہ صرف ریوالور چلانا بلکہ دستی بم اور کلاشنکوف کا استعمال بھی سکھا دیا۔ اس زمانے میں میری ملاقات وقار سے ہوئی۔ یہ بھی پنجاب سے نوکری کی تلاش میں آیا تھا اور دھکے کھا رہا تھا۔ وکرم کا اصرار تھا کہ 2-4 ایسے نوجوان اکٹھے کرو جو دیکھنے میں وجی اور اسمارٹ ہوں۔ میں نے وقار کی ملاقات بھی وکرم سے کرا دی۔ یوں وقار بھی ہم لوگوں کے ساتھ شامل ہو گیا۔ مگر تم نے تو ان لوگوں سے زبان بند رکھنے کا وعدہ کیا تھا نا، کیا اب تمہاری بہنوں کے لیے خطرہ پیدا نہیں ہوگا؟ تیمور نے نرم لہجے میں پوچھا۔ میں نے اب تک جتنے گھر اجاڑے ہیں، قوم کو اتنا نقصان پہنچایا ہے کہ میرا ضمیر مجھے دن رات ملامت کرتا ہے۔ یہ تو خود غرضی کہ اپنی بہنوں کی عزت بچانے کے لیے دوسروں کی بہنوں اور بیٹیوں کو پامال کر دیا جائے۔ میں تو اب یہ سوچ رہا ہوں کہ خود ہی اپنے ہاتھوں سے اپنی بہنوں کا خاتمہ کر دوں، ورنہ ضمیر کی خلش مجھے پاگل کر دے گی۔ ویسے تم اداکار اچھے ہو، میں نے تنزیہ لہجے میں کہا۔ یہ خیال تمہیں اس سے پہلے کیوں نہیں آیا؟ اپنی جان پر بنی تو اپنی بہنوں کو بھی قتل کرنے پر آمادہ ہو گئے۔ میں جانتا تھا کہ تم میری بات پر یقین نہیں کرو گے۔ اس کا ایک ہی طریقہ ہے، تم ذرا مجھے اپنے ہاتھوں سے موت کی نیند سلا دو، مگر تمہیں ایک وعدہ کرنا ہوگا، میرے بعد میری بہنوں کی حفاظت کی ذمہ داری لینا ہوگی۔
अगर ऐसा ना कर सको तो उन्हें कम से कम बाइज्जत मौत ही दे देना। ये कहते हुए उसकी आवाज भर्रा गई और आंखों से आंसू बहने लगे। तुम कामरान को पहचानते हो? तैमूर ने उससे अचानक पूछा। वो तलखी से मुस्कुरा दिया। इस वक्त पाकिस्तान में उनके रास्ते का सबसे भारी पत्थर तो कामरान ही है। वो कामरान को हर कीमत पर हलाक करना चाहते हैं। विनोद पांडे उनका बहुत मायानाज और खौफनाक एजेंट था। कामरान ने उन्हीं के मुल्क में विनोद पांडे को तिगनी का नाश नचा दिया था। जब वो भारत में रहकर उनके सीनों पर मूंग दल सकता है तो पाकिस्तान तो फिर कामरान का अपना वतन है। वो मैंने तुमसे पूछा था कि तुम कामरान को पहचानते हो या नहीं। तुमने जवाब में ना जाने कौन सी तकरीर कर ली। हाँ, मैं कामरान को पहचानता हूँ। मैं सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा था कि जिस शख्स के साये से वो लोग खौफजदा हैं उसके बारे में अपने लोगों को क्यों नहीं बताएंगे। विक्रम ने खास तौर पर मुझे कामरान की तस्वीर दी थी और कहा था कि इस शख्स की हलाकत में ही हमारी बका है। तस्वीर देखकर मुझे बेख्तियार ये ख्याल आया था कि इतना वजी, खूबरू और मासूम आदमी इतना खौफनाक भी हो सकता है कि राह के बड़े बड़े फन्ने खानों के लिए डरावना ख्वाब बन जाए। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आज वो हस्ती मेरे सामने मौजूद है। उसने तहसीन आमेज नजरों से मुझे देखा। आपकी वो तस्वीर अगरचे पुरानी है मगर नैन नक्श तो वाज़ेह है। अगर तुम मेरे बारे में इतना कुछ जानते हो तो ये भी जानते हो कि मुझे खुशामद और चापलूसी से शदीद नफरत है। आप इसे खुशामद न समझे जनाब। मैं जो कुछ कह रहा हूँ उसका एक एक लफ्ज़ हकीकत पर मबनी है। मेरे बारे में और क्या जानते हो? उनका ख्याल है कि हुकूमत पाकिस्तान की कोई खुफिया और बायसर एजेंसी कामरान की पुश्तपनाही कर रही है। उसके साथ साथ उसे ज़ेर ज़मीन दुनिया के जराइम पेशा अफराद का ताउन भी हासिल है। इसी वजह से वो आज तक दुनिया की खतरनाक एजेंसी से बचा हुआ है। सबसे बढ़कर ये कि उसे ग्लोरिया जैसी घर की भेदी का ताउन हासिल है। अगर किसी तरह ग्लोरिया पर ही काबू पा लिया जाए तो कामरान को घेरना बहुत आसान है। तो फिर वो मेरे बजाय ग्लोरिया को क्यों नहीं घेरते? ग्लोरिया को भी घेरना इतना आसान नहीं है। कामरान की तरह वो भी चला हुआ है। ये अल्फाज गोपाल दास के हैं। अब तुम्हें सिर्फ एक ही शर्त पर छोड़ा जा सकता है। तुम मुझे गोपाल दास तक पहुंचाओगे। मैंने बुरख्याल अंदाज में कहा। हाँ, मैं ये वादा करता हूँ कि जब तक मैं जिंदा हूँ तुम्हारी बहनों पर आंच नहीं आएगी। इरफान बुरी तरह रोने लगा। उसने झुककर मेरे पांव पकड़ने की कोशिश की मगर मैंने उसे शानों से थाम लिया। आप वाकई अजीम है कामरान साहब। अब मुझे अपनी मौत का गम नहीं होगा। मुझे ये इत्मीनान तो रहेगा कि मेरे बाद भी मेरी बहनों की इज्जत, वालिदैन और भाइयों की जिंदगियां महफूज होंगी। मैं आपको गोपाल दास तक जरूर लेकर जाऊंगा। एक और बात, तुम्हारे सिवा मजीद कितने आदमी गोपाल दास के साथ हैं? वकार समेत 5 आदमी ऐसे जिन्हें मैं जानता हूँ। हो सकता है उसने मजीद लोगों को भी खरीद रखा हो। वकार का राब्ता किससे है? मेरा अंदाजा कि गोपाल दास उसके सामने नहीं आया होगा। आपका अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त है। वकार का राब्ता विक्रम से है। वही उससे बात करता है। गोपाल दास को तो मेरे सिवा शायद किसी ने देखा भी ना हो। मैंने भी उस दिन इत्तेफाकियों से देख लिया था। हुलिया बताओ उसका। वो दराज कदम मजबूत जिस्म का मालिक है। जिस्म की साख से अंदाजा होता है कि वो पाबंदी से सख्त किस्म की एक्सरसाइज करने का आदी है। रंग गंदुमी और बाल स्याह हैं। चेहरे पर घनी मूछें हैं। पेशानी तंग और बायां शाना को झुका कर चलता है। खालिस उर्दू बोलने की कोशिश करता है मगर कोशिश के बावजूद खे को खे बोलता है। मसलन ख्याल को हमेशा ख्याल ही बोलेगा। तुमने उसका बहुत गहरी नजरों से मुशाहिदा किया है। मैंने तहसीन आमेज अंदाज में कहा। इतना मुकम्मल हुलिया तो शायद पुलिस का कोई ट्रेन जासूस ही बता सकता है। ये उन्हीं लोगों की ट्रेनिंग है कामरान साहब। उन्होंने इसी अंदाज में और इतनी ही तफसील से मुझे आपका हुलिया भी बताया था। मैंने उसी रोशनी में सबको परखना शुरू कर दिया। मेरे बारे में कोई खास बात बताई गई थी तुम्हें? कोई ऐसी आदत जिसके जरिए मैं पहचाना जाऊं? आप घड़ी हमेशा सीधे हाथ की कलाई में बांधते हैं। चाय या कॉफी का मग इस अंदाज में पकड़ते हैं कि उसका हैंडल सामने की तरफ रहता है। दाएं और ऊपर कट का एक हल्का सा निशान है। चलते वक्त हमेशा यूं चौकन्ना रहते हैं जैसे किसी नादीदा दुश्मन का खतरा हो। और सबसे बड़ी शनाख्त आपके बाएं हाथ की छोटी उंगली है जिसके ऊपर वाली पोर गोली या किसी धारदार चीज के जख्म से चौकोर हो गई है। मैंने बेख्तियार अपने हाथों को देखा। वाकई मेरे बाएं हाथ की छिंगली की ऊपरी पोर का खफीफ सा हिस्सा गोली लगने से उड़ गया था। ये जख्म मुझे विनोद पांडे ने पहुंचाया था। गोपाल दास तुम्हारी निगरानी तो नहीं करता? मैंने चौंक कर पूछा। शुरू में कुछ दिन उन्हीं के एक आदमी ने निगरानी की थी। फिर मुतमईन होने के बाद उसने मेरा पीछा छोड़ दिया। यूं भी उनके पास अफरादी कुव्वत कम है। अफरादी कुव्वत की तो बात मत करो। अगर उसके पास पैसा है तो वो खड़े खड़े 10 आदमियों को तो खरीद ही सकता है। खैर, तुम ये बताओ कि इस वक्त गोपाल दास कहाँ मिलेगा? ये बताना तो मुश्किल है। उसके ठिकाने का इल्म तो शायद विक्रम को भी ना हो। वैसे अक्सर रात गए वो विक्रम के बंगले पर होता है।
مگر رکتا وہاں بھی نہیں ہے. اس کی تصدیق میں وکرم کے چوکیدار سے کر چکا ہوں. فی الحال تم یہی رہو اور اپنے گھر کا پتہ بتاؤ تاکہ ان لوگوں کو تمہارے بارے میں مطمئن کیا جا سکے. تیمور نے کہا. عرفان ہچکچا کر بولا. میرے سب گھر والے اس روپ سے واقف نہیں ہیں. ان کے خیال میں تو میں کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں باعزت طور پر ملازمت کر رہا ہوں. اسی سلسلے میں اکثر کراچی سے بھی باہر جاتا رہتا ہوں. تم فکر مت کرو, تمہارے گھر والوں کو کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا. انہیں یہی بتایا جائے گا کہ عرفان ایک ضروری میٹنگ میں شرکت کے لیے لاہور چلا گیا ہے اور 1-2 دن میں واپس آ جائے گا. عرفان نے بے چوچر اپنے گھر کا پتہ بتا دیا. وہ گلشن اقبال کے ایک فلیٹ میں رہتا تھا. گلشن اقبال کا فاصلہ وہاں سے زیادہ نہیں تھا. میں نے تیمور سے کہا کہ تم ابھی عرفان کے گھر جا کر اطلاع بھی دے آؤ اور ضرورت کی کچھ چیزیں بھی لے آؤ. عرفان میرے ساتھ پوری طرح تعاون کرا تھا. مجھے اس کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں تھا. وقار پر البتہ ابھی تک مجھے بھروسہ نہیں تھا کہ اس کے دل میں کیا ہے. تیمور جانتا تھا کہ اگر عرفان اور وقار نے بھی کوئی چالاکی دکھانے کی کوشش کی تو میں بآسانی ان سے نمٹ لوں گا.